قرآن مجید کا 109 سورہ سورہ کافرون. سورہ کافرون کے متعلق چند مختصر نکات تلاوت و ترجمے کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ کافرون موجودہ ترتیب کے لحاظ سے قرآن مجید کا 109 اور ترتیب نزول کے اعتبار سے 18 سورہ ہے. یہ سورہ مکہ مکرمہ میں نازل ہوا. اس سورہ کا نام اس کی پہلی آیت کی مناسبت سے رکھا گیا ہے اور کافر عربی میں انکار کرنے والے کو کہا جاتا ہے. اس سورہ کے مطابق دنیاوی معاملات میں مصالحت بہترین چیز ہے، لیکن دین اور توحید میں کسی قسم کی لچک اور سمجھوتا کرنے کا تصور درست نہیں ہے. جو شخص نماز میں اس سورے کی تلاوت کرے گا، اس کی نماز نہ صرف قبول ہوگی بلکہ اسے بہترین قبولیت کا درجہ ملے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. قل یا ایھا الکافرون. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ اے کافروں، لا اعبد ما تعبدون، میں ان خداؤں کی عبادت نہیں کر سکتا جن کی تم پوجا کرتے ہو. ولا انتم عابدون ما اعبد، اور نہ تم میرے خدا کی عبادت کرنے والے ہو. ولا انا عابد ما عبدتم، اور نہ میں تمہارے معبودوں کی پوجا کرنے والا ہوں. ولا انتم عابدون ما اعبد، اور نہ تم میرے معبود کے عبادت گزار ہو. لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین ہے اور میرے لیے میرا دین.